محبت میں مرتا ہے وہ شہید ہو کے مرتا ہے، اور میں گواہی دیتا ہوں اپنے اس بھائی کی، الحمدللہ رسول اللہ کی آل بیت سے یہ شخص ٹوٹ ٹوٹ کے پیار کیا کرتا تھا، اور کی آل بیت کا جہاں تذکرہ آتا تھا یہ دیوانہ مولا علی کا ایسا نعرہ لگاتا تھا، اللہ کی عزت و جلال کی قسم میں آج دل سے کہہ رہا ہوں کہ حضور نے جو فرمایا نا، جو میری آل کی محبت میں مرتا ہے وہ مومن مرتا ہے، جنازہ سارا آپ دیکھ لیں، پتہ لگ رہا ہے کہ مصطفیٰ کا عاشق جا رہا ہے۔ جوانی کا درد مجھے بھی ہے، جوانی کا درد آپ کو بھی ہے، میرا بھی دل رو رہا ہے، لیکن جب یہ منظر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا ایمان اور تازہ ہو رہا ہے، اور میرے جیسا حقیر بندہ آج کے بعد اور ڈٹ کے مولا علی کا نام اس لیے لے گا کہ ہمارے جنازے بھی ایسے جاتے ہیں۔ الحمدللہ اللہ کریم ہمارے اس بھائی کی مغفرت فرمائے، اللہ درجہ بلند کروائے۔ دوسرا اس کو یہ اعزاز حاصل تھا، اس کا تعلق نسبت رسولی سے تھا، اور یہ نسبت رسولی کا رنگ حضور تاجدار موڑا شریف کا رنگ، حضور سرکار موڑوی کا رنگ آپ کے جنازے سے بھی عیاں ہو رہا تھا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر و صف درست فرما لیں۔ Thank you.